أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. آج ہم سورہ نوح پڑھیں گے. انا ارسلنا نوحا الى قومه, یقینا ہم نے بھیجا نوح کو الى قومه ان کی قوم کی طرف. ان انذر قوم کا, یہ کہ آپ ڈرائیے اپنی قوم کو, آپ خبردار کیجئے اپنی قوم کو. من قبل ان یاتیہم عذاب علیم, اس سے پہلے کہ ان پر آ جائے دردناک عذاب. انا ارسلنا نوح, ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف, یہ کہ ڈرائیے آپ اپنی قوم کو اس سے پہلے کہ ان پر دردناک عذاب آ جائے. علیم بمانے مؤلم کے, بھائی درد. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ پہلے میں بیان کر چکا ہوں کہ علیم بمانے مؤلم کے, کیونکہ دردناک, علیم درد والا, تو وہ تو صاحب عذاب, جس کو عذاب ہو رہا ہے وہ علیم ہے, اور عذاب کیا ہے؟ مؤلم ہے, درد دینے والا ہے. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین, تو علیم بمانے مؤلم کے, اور پھر مؤلم کو علیم کے ساتھ کیوں تعبیر کیا گیا؟ نقطہ میں بیان کر چکا ہوں کہ اتنا سخت اور اتنا شدید عذاب ہوگا کہ گویا خود عذاب بھی سختی اور شدت کی وجہ سے تکلیف میں گویا ہوگا. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین, حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا یا قوم, میم کا کسرہ بتلا رہا ہے, یہاں کیا حذف ہوئی ہے؟ یا حذف ہوئی. یا قومی, اے میری قوم, انی لکم نذیر مبین, یقیناً میں تمہیں واضح ڈرانے والا ہوں, واضح خبردار کرنے والا ہوں. یا یہ ترجمہ کیجئے, قال یا قوم انی لکم نذیر مبین, فرمایا کہ اے میری قوم, یقیناً میں تمہیں صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں. ان اعبدوا اللہ, یہ کہ تم عبادت کرو اللہ کی. واتقوه, اور اس سے ڈرو, تم عبادت کرو اللہ کی اور اس سے ڈرو. واطيعون, اور میری اطاعت کرو, میرا کہنا مانو. حضرت نوح علیہ السلام فرما رہے ہیں اپنی قوم سے کہ اللہ کی عبادت کرو اور اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو. اطيعونی, یہ نون اور اس کا یہ کسرہ بتلا رہا ہے کہ یہاں یا حذف ہوئی ہے. یغفر لکم من ذنوبکم, وہ بخش دے گا تمہارے گناہوں کو. ویؤخرکم الی اجل مسمى, اور تمہیں ڈھیل دے دے گا ایک وقت مقررہ تک. اجل وقت مقررہ, وقت مدت, مسمى مقررہ, وقت مقررہ. یغفر لکم, وہ بخش دے گا تمہارے گناہ. ویؤخرکم, اور تمہیں ڈھیل دے دے گا. الی اجل مسمى, ایک وقت مقررہ تک. یعنی اگر اللہ کی عبادت کرو گے تو تم پر اللہ کا عذاب نہیں آئے گا, اور اللہ تمہیں ایک وقت مقرر تک, یعنی اپنی موت تک مہلت دے دے گا. اگر عذاب آیا پھر تو پہلے ہی عذاب کی وجہ سے ختم کر دیے جاؤ گے, لیکن اگر تم اللہ کی اطاعت کرو گے تو تم پر سے تمہیں اللہ ڈھیل دے دیں گے اپنی طبعی موت تک. کہاں تک؟ طبعی موت تک ڈھیل دے دیں گے. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر,
یقیناً اللہ کا وقت مقررہ اذا جا جب آ جائے لا یؤخر تو وہ مؤخر نہیں کیا جاتا. لو کنتم تعلمون کاش کہ تم جانتے. قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا اب حضرت نوح علیہ السلام اللہ سے دعا کر رہے ہیں. قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا حضرت نوح علیہ السلام فرمانے لگے ربی اے ربی یہ یا کا کسرہ بتلا رہا ہے یا حضرت ہے ربی اے میرے پروردگار انی دعوت قومی یقیناً میں نے دعوت دی اپنی قوم کو. دعوت میں نے دعوت دی یا میں نے بلایا اپنی قوم کو جو بھی آپ ترجمہ کر لیں. انی دعوت قومی میں نے دعوت دی اپنی قوم کو لیلا و نہارا رات کو اور دن کو یعنی ہر وقت ان کو دعوت دیتا رہا میں ان کو دن کو بھی رات کو بھی میں نے اپنی قوم کو دعوت دی لیلا و نہارا دن کو رات کو اور دن کو. فلم یزدہم دعائی الا فرارا پس نہیں بڑھایا ان کو دعائی میرے دعوت دینے نے الا فرارا مگر بھاگنا ہی میری دعوت نے ان کے بھاگنے ہی کو زیادہ کیا میری دعوت کی وجہ سے وہ اور زیادہ بھاگنے لگے. فلم یزدہم دعائی الا فرارا پس میری دعوت سے وہ اور زیادہ بھاگنے لگے. وانی کلما دعوتہم اور یقیناً میں نے جب بھی ان کو دعوت دی لتغفر لہم تاکہ آپ ان کی بخشش فرما دیں میں نے جب بھی ان کو دعوت دی تاکہ آپ ان کی بخشش فرما دیں. جعلوا اصابعہم فی آذانہم ڈال لی انہوں نے اپنی انگلیاں فی آذانہم اپنے کانوں میں. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم والے جیسے اور قوموں والے انبیاء کا استہزاء کرتے تھے ان کا مذاق اڑاتے تھے اور ان کی بات سننا اور ان کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے تھے اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام کی قوم بھی تھی. آپ 950 سال تک ان کو دعوت دیتے رہے 950 سال اور حضرت نوح علیہ السلام دعوت دینے لگتے تو وہ اپنے کانوں میں انگلیاں دے دیتے تاکہ ہمیں ان کی آواز سنائی نہ دے اور اپنے منہ پر اور چہرے پر کپڑا لپیٹ لیتے تھے تاکہ ایک تو اس سے آواز کم آئے اور نیز ہمیں دکھائی بھی نہ دیں دیکھنا بھی گوارا نہیں تھا. تو اتنے ضدی اور سرکش لوگ تھے. تو حضرت نوح علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ اے اللہ میں نے جب بھی ان کو دعوت دی لتغفر لہم تاکہ آپ ان کو بخش دیں جعلوا اصابعہم فی آذانہم انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں کر دیں. واستغشوا ثیابہم اور لپیٹ لیا ثیابہم اپنے کپڑوں کو. استغشا کا کیا معنی ہے؟ لپیٹ لینا. لپیٹ لیا انہوں نے اپنے کپڑوں کو یعنی اپنے تاکہ میں ان کو دکھائی بھی نہ دوں اور اس سے آواز بھی تاکہ کم آئے. وَأَفَرُّ اور اڑے رہے جمے رہے. اصر یسر اصرار کا معنی ہے کسی بات پر جمے رہنا. وَأَفَرُّ تو یہ ترجمہ کر لیں اور ضد کرتے رہے. وَأَفَرُّ اور ضد کرتے رہے یا یہ ترجمہ کر لیں وَأَفَرُّ اور اڑے رہے. وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا اور انہوں نے تکبر کیا. ثُمَّ إِنِّي دَعَوْتُهُمْ جِهَارًا پھر میں نے ان کو دعوت دی جِهَارًا آواز بلند. جہر کس کو کہتے ہیں؟ بلند آواز کو بھائی. تو میں نے ان کو اونچی بلند آواز سے بھی دعوت دی. ثُمَّ إِنِّي أَعْلَنْتُ لَهُمْ وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا پھر میں نے ان کو علانیہ کہا. وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا اور میں نے انہیں چھپا کر کہا. اعلان یعلن اعلان کے معنی اعلان کرنا یعنی اونچی آواز سے کہا. اعلانیہ تو کھلے طور پر میں نے ان کو کہا. اور اسر یسر اسرار کا معنی چھپانا. ثم انی اعلنت لہم پھر میں نے ان کو اعلانیہ طور پر کہا. و
وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا، اور میں نے ان کو چھپا کر کہا، یعنی کھلے طور پر بھی سب کو دعوت دیتا رہا، چھپ چھپ کے ایک ایک کو بھی دعوت دیتا رہا کسی طرح وہ ایمان لے آئیں۔ فَقُلْتُ، پس میں نے کہا، اِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ، کہ تم اپنے رب سے مغفرت طلب کرو، اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، یقیناً وہ بڑا بخشنے والا ہے، يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، بھیجے گا وہ تم پر بارش۔ سما سے کیا مراد ہے؟ بارش مراد ہے یہاں بھائی۔ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ بھیجے گا بارش تم پر مِدْرَارًا، مِدْرَار کا معنی ہے موسلا دھار بارش بھائی، خوب برسنے والی۔ يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، وہ بھیجے گا بارش تم پر موسلا دھار۔ ان کے گناہوں کی وجہ سے ان سے بارش بند ہو گئی تھی، قحط کی سی کیفیت ہو گئی تھی، پانی ملتا نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود وہ سرکشی پر جمے ہوئے تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ تم اپنے رب کی طرف رجوع کرو، وہ تم پر بارش بھیجے گا، تمہارے لیے تمہارے مال بڑھا دے گا، لیکن وہ ضد پر اڑے ہوئے تھے۔ یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال، بھیجے گا وہ تم پر موسلا دھار بارش، ویمددکم باموال، اور امد یمدو کا معنی بڑھانا، ویمددکم، اور تمہیں بڑھا دے گا، باموال، مالوں کے ساتھ، وبنینا، اور بیٹوں کے ساتھ، یعنی تمہیں زیادہ مال اور بیٹے دے گا۔ ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، گناہوں کی وجہ سے اور قحط سالی وغیرہ کی وجہ سے ان کی عورتیں بھی تقریباً بانجھ ہو گئی تھیں، تو حضرت نوح علیہ السلام فرما رہے ہیں ویمددکم باموال وبنین، کہ اللہ تمہارے مال اور بیٹے بڑھا دے گا، زیادہ دے گا۔ ویجعل لکم جنات، اور بنا دے گا تمہارے لیے باغات، ویجعل لکم انہارا، اور بنا دے گا تمہارے لیے نہریں، وہ اللہ تمہارے لیے باغات بنا دے گا اور نہریں بہا دے گا۔ ما لکم لا ترجون للہ وقارا، ما لکم، کیا ہوا تمہیں، لا ترجون، کہ تم امید نہیں کرتے، للہ، اللہ کے لیے، وقارا، عظمت کی۔ دو ترجمے ہوں گے اس کے بھائی، دو ترجمے مفسرین بیان کرتے ہیں۔ پہلا معنی کہ تم لوگوں کو کیا ہوا کہ تم اللہ کی عظمت کی امید نہیں کرتے، یعنی اعتقاد نہیں رکھتے تم اللہ کی عظمت کا، تو لا ترجونا بمانے اعتقاد کرنے کے ہے کہ تمہیں کیا ہوا تم اللہ کی عظمت کا اعتقاد نہیں کرتے، کیوں اللہ کی عظمت کا اعتقاد نہیں کرتے، وہ اللہ پر ایمان نہیں لاتے تھے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام فرما رہے ہیں ما لکم لا ترجون للہ وقارا، کیا ہوا تم کو کہ تم اعتقاد نہیں کرتے اللہ کے لیے عظمت کا۔ وقار کیا کا، وقار کا کیا معنی؟ عظمت۔ دوسرا معنی لا ترجون للہ، لام بمانے من کے ہے، لام بمانے من کے، ما لکم، تمہیں کیا ہوا، لا ترجون من اللہ وقارا، کہ تم اللہ سے عظمت کی امید نہیں رکھتے، تمہیں کیا ہوا کہ تم اللہ سے عظمت کی، یعنی اپنی عظمت کی امید اللہ سے نہیں رکھتے، یعنی تم ایمان لاؤ تو اللہ تمہیں عظمت دے گا، اللہ تمہیں شان و شوکت دے دے گا دنیا کے اندر، لیکن تم اس پر ایمان نہیں لاتے، یعنی کہ تم اللہ سے کسی عظمت کی امید نہیں رکھتے کہ اللہ تمہیں عظمت دے دے گا۔ تو اس صورت میں عظمت کس کی مراد؟ قوم کی، اور پہلے ترجمے کے مطابق عظمت کس کی مراد؟ اللہ کی مراد۔ پہلا ترجمہ ما لکم لا ترجون للہ وقارا، کیا ہوا تم کو کہ تم اعتقاد نہیں رکھتے اللہ کی عظمت کا۔ دوسرا ترجمہ ما لکم لا ترجون للہ وقارا، کیا ہوا کہ تم اللہ سے عظمت کی امید نہیں رکھتے۔ وقد خلقکم اطوارا، اور تحقیق اللہ نے پیدا کیا تم کو اطوارا، مختلف طور سے، طرح طرح سے اللہ نے پیدا کیا تمہیں،
طرح طرح سے مختلف حالتوں سے انسان گزرتا ہے، پہلے نطفہ، اس کے بعد پھر وہ علقہ بنتا ہے، اسی طرح پھر مختلف صورتوں سے گزرتا ہوا بچے کی صورت میں اس کی پیدائش ہوتی ہے، پھر جوان ہوتا ہے، بوڑھا ہوتا ہے، بیماریاں وغیرہ آتی ہیں، مختلف احوال انسان پر آتے ہیں. وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، اور تحقیق پیدا کیا تم کو طرح طرح سے. أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا، کیا تم نے نہیں دیکھا کیسے پیدا کیا اللہ نے سات آسمانوں کو طِبَاقًا، اوپر تلے اوپر نیچے. طباق جمع ہے طبق، تھی طبق کسی چیز کے اوپر جو ڈھکن وغیرہ رکھا جائے اس کو کہتے ہیں طبق بھائی، تو تہ مراد ہے تہ بھائی، طبق کی جمع طباق، تہ بر تہ یعنی اوپر نیچے، پہلا آسمان ہے اس سے اوپر دوسرا ہے پھر اس کے اوپر تیسرا ہے. کیا تم نے نہیں دیکھا کیسے پیدا کیا اللہ نے سات آسمانوں کو اوپر نیچے. وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا، اور بنایا چاند کو ان میں نورا، نور بنایا چاند کو ان آسمانوں میں، کیا بنا دیا نور بنا دیا. وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا، اور سورج کو چراغ بنایا. چاند کو اللہ نے نور بنایا اور سورج کو چراغ بنایا. چراغ کی اپنی ذاتی روشنی ہوتی ہے، سورج کی بھی اپنی ذاتی روشنی ہے، اس کی ذاتی چمک ہے. اور چاند جو یہ ہمیں چمکتا ہوا دکھائی دیتا ہے، یاد رکھیے یہ چاند کی اپنی روشنی نہیں ہے، یہ سورج کی روشنی اس پر پڑتی ہے تو وہ ہمیں سفید چمکتا ہوا دکھائی دیتا ہے. تو یہ وہی سورج کی روشنی چاند سے ٹکرا کر واپس زمین کی طرف آتی ہے. سورج سمجھ میں آگئی بھائی؟ آپ بھی تجربہ کر سکتے ہیں، تاریکی کے اندر اگر ٹارچ لیں اور کچھ فاصلے پر کوئی چیز رکھیں تو ویسے تو آپ کو دکھائی نہیں دے رہی، اب ٹارچ کی روشنی اس پہ پڑے گی تو اب آپ کو بالکل سفید دکھائی دے گی، سفید، حالانکہ اس کی اپنی کوئی چمک نہیں ہے، یہ وہی ٹارچ کی روشنی اس پر پڑ رہی ہے اور چمک ٹکرا کر واپس آپ کی نگاہوں تک آپ کو دکھائی دے رہی ہے. تو سورج کی اپنی روشنی ہے ذاتی، اور چاند کی روشنی ذاتی نہیں، اور قرآن نے اس کی طرف واضح اشارہ کر دیا. دیکھیے چاند کے لیے نور کا لفظ استعمال کیا گیا اور سورج کے لیے چراغ کا، سراج کا. وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا، اور بنایا چاند کو، فِيهِنَّ ان سات آسمانوں میں، نورا نور بنایا. وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا، اور سورج کو چراغ بنایا. وَاللَّهُ أَنبَتَكُم مِّنَ الْأَرْضِ نَبَاتًا، اور اللہ نے پیدا کیا تم کو زمین سے نباتا، پیدا کرنا، اگانا، اللہ نے تم کو اگایا زمین سے. نباتا مفعول مطلق ہے، اللہ نے تم کو زمین سے اگایا، زمین سے پیدا کیا، یعنی تمام انسانوں کی جو اصل ہیں حضرت آدم علیہ السلام، ان کو زمین سے یعنی مٹی سے بنایا گیا تھا. ایک معنی تو یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام ان کو مٹی سے بنایا گیا تھا، دوسرا معنی کہ اس مٹی سے، اس سے فصلیں پیدا ہوتی ہیں، اناج حاصل ہوتا ہے، کھانے کی چیزیں حاصل ہوتی ہیں، اور وہی کھانے کی چیزیں اور اناج وغیرہ انسان کھاتا ہے تو اس سے خون بنتا ہے، اور اسی خون سے پھر نطفہ بنتا ہے، اور اسی نطفے سے انسان کی پیدائش ہوتی ہے. تو گویا زمین ہی سے اس کی پیدائش ہے، زمین ہی سے اس کی پیدائش ہے. واللہ انبتکم من الارض نباتا، اور اللہ نے تم کو پیدا کیا زمین سے. ثم یعیدکم فیہا، پھر وہ تمہیں لوٹائے گا اس کے اندر. ویخرجکم اخراجا، اور نکالے گا تمہیں اس سے، اسی میں لوٹائے گا. مر جائے گا، مر جاتا ہے انسان تو اسی میں دفنا دیا جاتا ہے، اور اسی سے نکالیں گے کب؟ قیامت کے دن. واللہ جعل لکم الارض بساطا، اور اللہ نے بنایا زمین کو تمہارے لیے بچھونا. بساط کسے کہتے ہیں؟ زمین کو بچھونا بنا دیا، انسان اس پر چلتا ہے. لتسلکوا منہا سبلا فجاجا، تاکہ تم چلو، منہا ای من الارض، اس زمین میں. سبلا، سبل جمع ہے سبیل کی،
الفجاج کھلے وسیع، تاکہ اس زمین کے کھلے راستوں میں تم چلو، تاکہ اس زمین کے کھلے راستوں میں چلو۔ دیکھو اللہ نے کیسی زمین بنائی، کیسے کھلے راستے بنائے۔ آپ مشرق کی طرف جانا چاہتے ہیں، مغرب کو، شمال کو، جنوب کو، جس طرف جانا چاہتے ہیں آسانی سے چلے جاتے ہیں، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں۔ اگر اللہ اس طرح بنا دیتے کہ انسان ایک حصے سے دوسرے کی طرف جا ہی نہیں سکتا، تو اللہ اس طرح بھی پیدا فرما سکتے تھے، لیکن اللہ نے ایسا بنایا کھلے راستے، زمین کے جس خطے کی طرف آپ جانا چاہتے ہیں آسانی سے جا سکتے ہیں بھائی۔ اور اللہ نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا تاکہ تم چلو اس کے کھلے راستوں میں۔ قال نوح رب انہم عصونی واتبعوا من لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارا۔ کہا حضرت نوح علیہ السلام نے، اے میرے پروردگار، انہم عصونی، ان لوگوں نے، ان میری قوم والوں نے، عصونی، میری نافرمانی کی ہے، واتبعوا، اور انہوں نے پیروی کی ہے، من، اس شخص کی، لم یزدہ، کہ نہیں بڑھایا، کہ نہیں بڑھایا اس کو، مالہ، اس کے مال نے، وولدہ، اور اس کی اولاد نے، الا خسارا، مگر خسارا ہی۔ مراد قوم کے سردار ہیں۔ اے اللہ، ان میری قوم والوں نے میری نافرمانی کی ہے، اور کس کی پیروی کی ہے؟ اپنے سرداروں اور اپنے بڑوں کی پیروی کی ہے۔ وہ سردار، لم یزدہ، کہ نہیں بڑھایا ان کو، مالہ، ان کے مال نے، وولدہ، اور ان کی اولاد نے، الا خسارا، سوائے خسارے کے۔ وہ سردار اس قسم کے لوگ ہیں، ان کے پاس مال بھی بکثرت، ان کے پاس اولاد بھی بکثرت، لیکن ان کے مالوں اور اولاد نے ان کو نقصان ہی پہنچایا، فائدہ کوئی نہیں پہنچایا، جیسے کہ آخرت بھی ان کی تباہ ہو گئی اسی مال اور اولاد کی کثرت کے گھمنڈ میں بھائی۔ تو ان کی ان تو انہوں نے ان لوگوں کا اتباع کیا جنہیں جن کے مال اور اولاد نے ان کو ہمیشہ نقصان ہی پہنچایا ہے۔ مال اور اولاد نے کس کو نقصان پہنچایا؟ وہ سرداروں کو۔ تو انہوں نے ان لوگوں کی، میری قوم والوں نے اپنے ان لوگوں، ان سرداروں کی پیروی کی جن کے مال اور اولادوں نے ان کو نقصان ہی پہنچایا تھا۔ تو وہ تو خسارے والے لوگ تھے، ان کو دیکھنا چاہیے تھا، لیکن یہ پھر بھی کیا کرتے ہیں؟ ان کی بات مانتے ہیں۔ قال نو، کہا نوح نے، میرے پروردگار، انہوں نے میری نافرمانی کی ہے، وتبع، اور انہوں نے پیروی کی ہے، مل من، اس شخص کی، لم یزدہ مالہ وولدہ الا خسارا، کہ جن کے مال اور اولاد نے ان کے خسارے ہی کو بڑھایا ہے، ومکروا مکرن کبارا، اور تدبیریں کی انہوں نے، مکرن کبارا، بڑی بڑی تدبیریں انہوں نے کیا کی ہیں؟ بڑی بڑی تدبیریں کی ہیں۔ وقالوا، اور کہا انہوں نے، وہ سردار جو ہیں، انہوں نے کہا اپنی قوم سے، لا تذرن آلہتکم، کہ تم ہرگز نہ چھوڑنا اپنے معبودوں کو۔ اپنی قوم والوں کو کہہ رہے ہیں سردار، ان سرداروں نے اپنی قوم سے کہا، لا تذرن آلہتکم، تم ہرگز نہ چھوڑنا اپنے معبودوں کو، ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا یغوث ویعوق ونسرا، اور تم ہرگز نہ چھوڑنا ود کو، اور نہ سواع کو، اور نہ یغوث اور یعوق اور نصر کو، ان میں سے کسی کو ہرگز نہ چھوڑنا۔ پانچ نام ذکر ہوئے یہاں پر، ود، سواع، یغوث، یعوق اور نصر، یہ ان کے بت تھے بھائی، یہ ان کے بتوں کے نام تھے بھائی، بت تھے جن کی یہ عبادت کرتے تھے۔ تو سردار ان کو کہہ رہے ہیں کہ تم ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا، اور تم ہرگز نہ چھوڑنا ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر کو نہ چھوڑنا، انہی کی عبادت کرنا، انہی پر جمے رہنا۔ یہ تمہیں، یہ شخص تمہیں توحید کی طرف بلاتا ہے، کبھی بھی بھول کر بھی اس کی بات نہ سننا، اپنے معبودوں پر ہی جمے رہنا، ان کو ہرگز نہ چھوڑنا، اگر ان کو چھوڑ بیٹھے تو تباہی ہی تباہی ہے تمہاری۔
تو یہ پانچ ان کے بت تھے، ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر. اور کہتے ہیں روایات میں آتا ہے کہ یہ ان کے نیک بندے تھے، جو ود، سوا وغیرہ، یہ ان کے پچھلے زمانے میں ان کے بزرگ گزرے تھے، بڑے نیک آدمی تھے، اللہ کے اولیاء تھے. لیکن جب یہ دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی قوم والے بڑے غمزدہ کہ ہمارے نیک لوگ ہم سے رخصت ہو گئے، اب ہمیں کون واعظ و نصیحت کرے گا، کون ہمیں اچھی باتیں بتائے گا. تو شیطان ابلیس جو ہے ان کے پاس انسانی صورت میں آیا اور بڑا جبہ وغیرہ پہنا ہوا اور نیک بنا ہوا ہے، اور آ کر کہنے لگا تم بڑے پریشان ہو، کیا ہوا، کیوں پریشان ہو؟ وہ کہنے لگے کہ اس طرح ہمارے نیک لوگ ہم سے رخصت ہو گئے، آہستہ آہستہ سب چلے گئے، اور اب ہمیں کون نصیحت کرے گا، ہمیں کون سمجھائے گا، ہم اس وجہ سے غم زدہ ہیں. تو کہنے لگا ہاں واقعی یہ تو بڑے غم کی بات ہے، تمہاری پریشانی بجا ہے، تمہیں غم زدہ ہی ہونا چاہیے، لیکن میں ایک ترکیب تمہیں بتاتا ہوں. یوں کرو کہ ان کے بت بنا کر رکھ دو، ان کے بت بنا کر رکھ لو، تو ان سے کم از کم تمہیں انہیں دیکھ کر ان لوگوں کے اچھے کام یاد آئیں گے، تمہیں ان کی نصیحتیں یاد آئیں گی، اور ان کی یادیں تمہارے دلوں میں اسی طرح زندہ رہیں گی. ان لوگوں کو تو شیطان بت پرستی کا نہیں کہہ سکتا تھا، کیونکہ ان کے تو عقیدے پکے تھے، انہوں نے تو بزرگوں سے باتیں کی، ان کی سنی تھی دعوت وغیرہ توحید پر. صرف شیطان بیج رکھ رہا تھا مستقبل کے لیے، انہوں نے کہا، اور اس شریعت میں بت بنانا ان کے ہاں جائز تھا، جانداروں کے بت بھی بنا سکتے تھے، تو انہوں نے اسی طرح کیا کہ ہاں یہ تو اچھی بات ہے، بت بنا دیے اور ان بتوں کو دیکھ کر ان کی باتیں یاد کیا کرتے تھے. پھر یہ لوگ جب یہ نسل دنیا سے چلی گئی، اگلی نسل آئی، تو پھر شیطان نے آہستہ آہستہ کہ بھائی تمہارے بڑے تو ان کی بڑی تعظیم کرتے تھے ان بتوں کی، اور ان کی عبادت کرتے تھے، آہستہ آہستہ اگلی نسل اور اس سے اگلی نسل میں پھر شیطان نے ان کو باقاعدہ انہیں کی عبادت پر لگا دیا. تو یہ خود نیک لوگ تھے بھائی. تو وہ سردار کہنے لگے تم ہرگز اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر کو، وقد اضلوا کثیرا، اور تحقیق انہوں نے گمراہ کیا بہت سے لوگوں کو. ان سرداروں نے کیا بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا، یا ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا؟ ان بتوں نے، یعنی یہ گمراہی کا سبب بنے. ولا تزید الظالمین، اور اے اللہ آپ نہ بڑھائیے ظالموں کو، الا ولا لا مگر گمراہی ہی، اے اللہ ظالموں کی گمراہی اور بڑھا دیجئے. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ ولا تزید الظالمین الا ولا لا، اور اے اللہ آپ نہ بڑھائیے ظالموں کے لیے مگر گمراہی کو ہی. مما خطیئاتہم اغرقوا، مما ای لاجلی، مما خطیئاتہم ای لاجلی خطیئاتہم، اپنے گناہوں کی وجہ سے. من کس معنی میں ہے؟ لام کے معنی میں ہے. من خطی، مما خطی، اور یہ جو ما ہے، ما یہ صلہ ہے. کیا معنی صلہ؟ زائد ہے. مما خطیئاتہم ای لاجلی خطیئاتہم، اپنے گناہوں کی وجہ سے، اغرقوا، وہ غرق کیے گئے. الا ضلالا، تک نوح علیہ السلام کا کلام تھا، آگے اللہ فرما رہے ہیں مما خطیئاتہم اغرقوا، کہ اپنی خطاؤں کی وجہ سے، اپنے گناہوں کی وجہ سے وہ نوح علیہ السلام کی قوم والے اغرقوا، وہ غرق کیے گئے پانی میں. فادخلوا نارا، بس آگ میں داخل کیے گئے، وہ غرق کیے گئے، پھر کس میں داخل کیے گئے؟ آگ میں داخل کیے گئے. اور یہ دیکھیے، ابھی قیامت نہیں آئی، پہلے ہی اللہ فرما رہے ہیں وہ غرق کیے گئے، پھر آگ میں داخل کیے گئے. آگ میں
آئی اور آپ نے اصول الشاشی میں پڑھا ہوگا، فا تعقیب مال وصل کے لیے آتی ہے کہ غرق کے فوراً بعد ہی کس میں داخل کیے گئے؟ آگ میں. معلوم ہوا یہ وہ عذاب قبر ہے بھائی. کیا چیز ہے؟ عذاب قبر ہے. وہاں پر آگ میں ان کو جلایا گیا. تو یہ برزخ کی بات ہو رہی ہے، قیامت کی بات نہیں ہو رہی بھائی. معلوم ہوا عذاب قبر ثابت ہے بھائی، یہ آیت اس کی دلیل ہے. مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا، اپنے گناہوں کی وجہ سے وہ غرق کیے گئے، پھر آگ میں داخل کیے گئے. فلم یجدوا لہم، پس نہیں پایا انہوں نے، لہم اپنے لیے، پس نہیں پایا انہوں نے اپنے لیے، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، انصارا، مددگار. اللہ کے علاوہ انہوں نے اپنے لیے کوئی مددگار نہیں پائے، اور اللہ نے ان کی مدد نہیں کی کیونکہ وہ ایمان نہیں لائے تھے. وقال نوح الرب، اور کہا نوح علیہ السلام نے، اے میرے پروردگار، لا تذر، آپ نہ چھوڑیے، لا تذر، اے اللہ آپ نہ چھوڑیے، على الارض، زمین پر، من الکافرین، کافروں میں سے، دیارا، کوئی باشندہ، اے اللہ آپ زمین پر کافروں میں سے کوئی باشندہ نہ چھوڑیے، کوئی شخص نہ چھوڑیے. دیار دار سے ہے، دار، اور دار کس کو کہتے ہیں؟ گھر کو. دیار گھر والا، دیار کا کیا معنی؟ گھر والا، یعنی مراد باشندہ ہے. تو نوح علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، اے اللہ آپ زمین پر کافروں میں سے کوئی گھر والا یعنی کوئی باشندہ نہ چھوڑیے. انکا انتظرہم، اے اللہ اگر آپ، یہ نوح علیہ السلام اپنی قوم کے لیے بدعا فرما رہے ہیں، اور یہ اس کے بعد جب اللہ نے آپ کو بتلا دیا، یہ 950 سال تک دعوت دیتے رہے، اور وہ لوگ اتنے متنفر تھے حضرت نوح علیہ السلام کو دیکھ کر، کانوں میں انگلیاں دے لیتے کہ ان کی آواز نہ سنائی دے، اپنے آنکھوں پر، چہرے پر وہ کپڑے لپیٹ لیتے کہ ہمیں یہ دکھائی نہ دیں، اور یہ ایک شخص مرتے وقت اپنی اولاد کو وصیت کرتا تھا بالخصوص کہ خیال رکھنا، دیکھو بھائی یہ جو شخص ہے اس کی بات ہرگز نہ سننا، وہ اس سے اگلی نسل، وہ اس سے اگلی نسل، تو نسل در نسل ایک دوسرے کو وصیت کرتے تھے کہ اس شخص کی بات نہیں سننی. اور پھر اللہ نے آپ کو بتلا دیا 950 سال کے بعد کہ جتنے آپ کی قوم میں سے جن جن لوگوں نے ایمان لانا تھا وہ ایمان لا چکے، اب اور کوئی ایمان نہیں لائے گا، اب اور کوئی ایمان نہیں لائے گا. اس کے بعد پھر انہوں نے اللہ سے یہ بدعا کی کہ اللہ زمین پر کافروں میں سے کوئی گھر والا، کوئی باشندہ نہ چھوڑیے. انک انتظرہم یضلوا عبادک، اے اللہ اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے، یضلوا عبادک، تو وہ گمراہ کریں گے تیرے بندوں کو. ولا یلدوا، اور جنم نہیں دیں گے، الا فاجرن کفارا، مگر بدکار کافر کو. مگر کس کو جنم دیں گے؟ بدکار، یعنی ان کی اولاد بھی آگے بدکار اور کافر ہوگی، تو یہ دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے اور اولاد بھی بدکار اور کافر ہوگی، کیونکہ یہ وصیت کر کے جاتے ہیں کہ دیکھو ایمان نہ لانا کسی صورت میں. ولا یلدوا، ولد یلدوا کے معنی جنم دینا، ولا یلدوا، اور یہ جنم نہیں دیں گے، الا فاجرن کفارا، مگر بدکار کافر کو. فاجر و فاسق اور کافروں ہی کو یہ جنم دیں گے، یعنی ان سے آگے ان کی جو نسل آئے گی وہ بھی کیا ہوگی؟ فاجر اور فاسق ہی ہوں گے. رب اغفر لی، اے اللہ میری بخشش فرما دے، ولی والدیا، اور میرے والدین کی، ولی والدیا، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا، ولی والدینی، یا آخر میں متکلم کی تھی، پھر نون اضافت کی وجہ سے گر گیا اور یا کا یا میں ادغام ہوا تو کیا بن گیا؟ ولی والدیا، اے اللہ میری بخشش فرما دیجئے، ولی والدیا، اور میرے والدین کی، ولی من دخل بیتی، اور جو داخل ہو میرے گھر میں، مؤمنن، مومن ہو کر، اور اے اللہ جو میرے گھر میں مومن ہو کر داخل ہو اس کی بھی مغفرت فرما دیجئے. وللمؤمنین والمؤمنات، اور وہ جو ایمان لانے والے ہیں اور ایمان لانے والیاں ہیں، قیامت کے دن تک،
قیامت کے دن تک. جو ایمان لانے والے اور ایمان لانے والی ہیں ان کی بھی مغفرت فرما. ولا تزید الظالمین الا تبارا, اور اے اللہ آپ زیادہ نہ کیجئے ظالموں کے لیے الا تبارا مگر ہلاکت کی. تبارا تبار ہلاکت, یعنی ان کی ہلاکت ہی کو زیادہ کر دیجئے ان پر. تو حضرت نوح علیہ السلام فرما رہے ہیں رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا ولی المؤمنین والمؤمنات, اے اللہ میری بھی مغفرت فرما دیجئے اور میرے والدین کی بھی اور اس شخص کی جو میرے گھر میں مومن ہو کر داخل ہو, اور تمام مومنین اور مومنات کی بھی مغفرت فرما دیجئے. حضرت نوح علیہ السلام کی دعا کی برکت سے اللہ ہم سب کی بھی مغفرت فرمائے بغیر حساب کتاب کے. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.